बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैर से होंगे। बुत शिकन पार्ट 3। दूसरे दिन अदालत आरास्ता हुई तो सब कुछ बदल चुका था। अमीर, मैं एक बार फिर इस औरत की ज़बानी अपने गुनाह की तफसील सुनना चाहता हूँ। हाज़रीन सबुख्तगीन की उस जुर्रत पर हैरान रह गए। कल जो शख्स मुजरिमों की तरह सर झुकाए खड़ा था, आज उसके चेहरे पर तमानियत और सकून की गहरी झलक मौजूद थी, जैसे वो यकसर बेगुनाह हो और कनीज रोशन आरा ने कसदन उस पर तोहमत लगाई हो। रोशन आरा एक बार फिर अमीर अलबतगीन के सामने आई, मगर जैसे ही उसने सबुख्तगीन की तरफ देखा वो शिद्दत खौफ से कांपने लगी। अमीर, ये शख्स बेकसूर है, रोशन आरा ने लरसती आवाज में कहा। अदालत पर मौत का सा सन्नाटा छा गया और असद शिराजी का चेहरा धुआं नजर आने लगा। अमीर, हकीकत सिर्फ इतनी है कि मैं सबुख्तगीन की मोहब्बत में मुब्तला हूं, मगर इसने कभी मेरी तरफ तवज्जो नहीं की। फिर मेरे दिल ने मुझे गुनाह का रास्ता दिखाया कि मैं इस तरह सबुख्तगीन को हासिल कर लूं या इल्जाम तराशी करके अपनी नाकाम मोहब्बत का इंतकाम ले लूं। इसमें किसी का कोई कसूर नहीं, बस एक मैं ही गुनहगार हूं। अमीर, जो चाहे मुझे सजा दें। असद शिराजी ने इत्मीनान का सांस लिया। रोशन आरा ने उसे बड़ी खूबसूरती से बचा लिया था, मगर असद शिराजी को इस बात पर शदीद हैरत थी कि रोशन आरा ने अपना बयान क्यों बदल दिया। अमीर अलबतगीन का उदास चेहरा खुशी से धमक उठा और वो शिद्दत जज्बात से बेकरार होकर मसनद इंसाफ पर खड़ा हो गया। कनीज रोशन आरा को इस तोहमत तराशी पर ताजियानों की सजा सुनाई गई, मगर सबुख्तगीन ने दरमियान में मुदाखलत करते हुए कहा, अमीर, ये कमजोर औरत है जो अपने जज्बात से मगलूब हो गई थी। मुझे इससे कोई शिकायत नहीं, मैं इसे माफ करता हूँ। बराह करम आप भी माफ फरमा दें। अमीर अलबतगीन अपने गुलाम की उस आला ज़र्फी से बहुत मुतासिर हुआ। सबुख्तगीन, तूने मेरे एतबार की आबरू रख ली। अमीर भरी अदालत में सबुख्तगीन को गले लगाकर रोने लगा। मैं किस लायक हूं अमीर? सबुख्तगीन की आंखें भी अश्कों से लबरेज थी। ये तो मेरे खुदा का करम है जो हर बार मुझे दुनिया के फितनों से महफूज रखता है। असद शिराजी अपने कनीज रोशन आरा पर बहुत बरहम नजर आ रहा था, मगर रोशन आरा ने बताया कि वो अपना बयान बदलने पर मजबूर थी। मेरे करीब एक बूढ़ा शख्स बेनयाम शमशीर लिए हुए खड़ा था और बार बार मुझसे कह रहा था कि अगर तूने सबुख्तगीन की बेगुनाही पर शहादत नहीं दी तो मैं इसी तलवार से तेरी शाहरग काट दूंगा। मगर मैंने तो किसी ऐसे बूढ़े शख्स को नहीं देखा। असद शिराजी यकायक परेशान नजर आने लगा। यज़दां की कसम, वो रात भर मेरे कमरे में रहा। रोशन आरा का पूरा जिस्म अब भी खौफ से कांप रहा था। फिर वो मेरे साथ अदालत तक चलाया। मुझे हैरत थी कि उसे किसी दरबान ने नहीं रोका और किसी पहरेदार ने उससे नहीं पूछा कि वो बेनयाम शमशीर लेकर अदालत में क्यों जा रहा है। असद शिराजी ने अपनी कनीज रोशन आरा के बयान करदा वाक़े को बड़ी हैरत से सुना और चंद लम्हों के लिए उसके तसव्वुर में सैयद अमीर अली शाह मजजूब का फर्जी चेहरा उभर आया। शायद ये मजहबी दीवाना अपनी शोबदाबाजियों से सबुख्तगीन को बचाने की कोशिश कर रहा है, मगर कब तक? लाजवाल आग के भड़कते हुए शोलों की कसम, मैं असद शिराजी हूं, इस गुलाम ज़ादे को माफ नहीं करूंगा। सबुख्तगीन रोशन आरा के तराशे हुए इल्जाम से बरी हो चुका था, मगर फिर भी उसके दिल में एक अजीब सी खलिश थी और यही खलिश उसे जंगल जंगल लिए फिरती थी। वो अपना बेशतर वक्त सैरो शिकार में गुजारता था। एक दिन उसने देखा कि एक हिरनी अपने बच्चे के साथ जंगल में घास चर रही है। सबुख्तगीन ने हिरनी के पीछे अपना घोड़ा डाल दिया। इस ताकुब में हिरनी तो उसके हाथ ना आ सकी, मगर हिरनी का बच्चा ज्यादा दूर तक ना दौड़ सका। सबुख्तगीन ने उसे पकड़ लिया और महल की तरफ रवाना हुआ। 2-3 फरसंग का फासला तय करने के बाद अचानक सबुख्तगीन ने पलट कर देखा, हिरनी उसके पीछे पीछे आ रही थी। सबुख्तगीन ने घोड़े की लगामें खींच ली। हिरनी भी कुछ फासले पर रुक गई। मासूम जानवर की आंखों में अपने बच्चे के बिछड़ने का गम इस तरह झलक रहा था कि सबुख्तगीन जैसा शिकारी भी मुतासिर हुए बगैर ना रह सका। उसने बच्चे को छोड़ दिया। फिर सबुख्तगीन की आंखों ने बड़ा अजीब मंजर देखा। हिरनी बच्चे को प्यार करते हुए बार बार सबुख्तगीन की तरफ देख रही थी। उस मंजर को देखकर सबुख्तगीन के जिस्म का रुआं रुआं भी खड़ा हो गया। फिर हिरनी चली गई। उसी रात सबुख्तगीन ने पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखा। सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे थे, सबुख्तगीन, तूने जिस तरह एक जानवर पर रहम खाया है वो अल्लाह की बारगाह में बहुत मकबूल हुआ है। आइंदा भी अल्लाह की मखलूक से इसी सिला रहमी के साथ पेश आना। अनकरीब तुझ पर आसमानों से रहमो करम की बारिश होगी। सबुख्तगीन की आंख खुली तो वो उस ख्वाब को याद करके ज़ारो कितार रोने लगा। एक जानवर पर रहम खाने के बदले में उसे रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जियारत हुई थी। जियारत का वो एजाज जिसे हासिल करने के लिए एक मुसलमान जिंदगी भर तड़पता रहता है।
اس خواب کے کچھ دن بعد ہی غزنی کی جنگ میں سبکتگین کو پورے لشکر کا امیر بنا دیا گیا۔ اسد شیرازی نے خبر سنی تو اندر ہی اندر پیچو تاب کھا کر رہ گیا۔ باپ کے اشارے پر ارمغانہ ایک بار پھر تنہائی میں سبکتگین سے ملی اور اسے نیا عہدہ و منصب حاصل کرنے پر مبارکباد دیتے ہوئے بولی، سبکتگین، میں بھی زندگی کی اس جنگ میں تمہارے دوش بدوش لڑنا چاہتی ہوں۔ یہ میری سب سے بڑی خواہش ہے۔ کاش تم ایک بار دل کی آنکھوں سے میری طرف دیکھو۔ میرا دل پتھر کا ہے ارمغانہ، سبکتگین نے اسی بے رخی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہا۔ میں تمہارے معاملے میں پیدائشی اندھا ہوں اور ایک اندھے انسان کو کچھ نظر نہیں آتا، پھر بھی میں تمہارا انتظار کروں گی سبکتگین۔ ارمغانہ تھکے ہوئے قدموں سے واپس چلی گئی۔ اسد شیرازی نے اپنی حسین و جمیل بیٹی کو ایک بار پھر ناکام ہوتے دیکھا۔ وہ تیزی سے اٹھا اور شراب کا لبریز جام پی کر کاغذ پر سبکتگین کا ذائچہ بنانے لگا، پھر کچھ دیر بعد چیختے ہوئے بولا، ستارے اس غلام زادے کے حق میں نہیں، مگر وہ پھر بھی مسلسل کامیابیاں حاصل کر رہا ہے، آخر کیوں؟ ارمغانہ حیران و پریشان اپنے باپ کے سامنے کھڑی تھی۔ شاید وہ مذہبی دیوانہ امیر علی شاہ اس غلام زادے کی مدد کر رہا ہے۔ عالم تیش میں اسد شیرازی اپنے سر کے بال نوچتے ہوئے بولا، پہلے مجھے اس جادوگر کو راستے سے ہٹانا ہوگا، پھر میں دیکھوں گا اس کی مدد کو کون آئے گا۔ ادھر اسد شیرازی اپنے آدمیوں کو ترکستان بھیج کر سید امیر علی شاہ کے قتل کا منصوبہ بنا رہا تھا، اور ادھر ایک زابلی شریف کی لڑکی سے سبکتگین کی شادی ہو گئی۔ اس خبر کو سن کر ارمغانہ کئی دن تک اپنی شکست کا ماتم کرتی رہی۔ پھر اسد شیرازی کے سمجھانے پر وہ اپنے کمرے سے باہر نکلی۔ بے حیا باپ نے اپنی خوبصورت بیٹی کو نئے منصوبے میں رنگ بھرنے پر آمادہ کر لیا تھا۔ اس دوران اسد شیرازی نے سید امیر علی شاہ کو قتل کرنے کے لیے اپنے کئی مسلح آدمی ترکستان بھیجے، مگر جیسے ہی ان کی نظر اس مجذوب پر پڑی، وہ سب کے سب اندھے ہو گئے۔ اس خبر نے اسد شیرازی کو بدحواس کر دیا تھا۔ مجبوراً اس نے امیر علی شاہ کا تعاقب چھوڑ دیا اور سبکتگین کے خلاف سازشوں کے نئے جال بننے لگا۔ وقت آہستہ آہستہ گزرتا گیا۔ پھر ایک رات سبکتگین نے خواب کی حالت میں دیکھا کہ اس کے مکان میں آتش دان کے اندر سے ایک درخت نکلا اور اس قدر بلند ہوا کہ بے شمار مخلوق خدا اس کے سائے میں آ گئی۔ آنکھ کھلنے پر وہ اس خواب کے متعلق سوچ ہی رہا تھا کہ ایک کنیز دوڑتی ہوئی آئی اور اس نے اپنے آقا کو فرزند کی ولادت کی خبر سنائی۔ سبکتگین اس خبر کو سن کر خوشی سے وارفتہ ہو گیا اور اس نے اپنا قیمتی ہار اس کنیز کو بطور انعام دے دیا جو اس کے بیٹے کی پیدائش کی خبر لے کر آئی تھی۔ سبکتگین نے اپنے بیٹے کا نام محمود رکھا اور اس خواب کے بارے میں سوچنے لگا جو اس نے گزشتہ رات دیکھا تھا۔ محمود غزنوی 357 ہجری میں عاشورہ کی رات کو پیدا ہوا۔ یہ ایک بابرکت رات تھی جس میں پیدا ہونے والا بچہ عام بچوں سے مختلف نظر آتا تھا۔ سبکتگین نے غور سے اپنے بچے کی طرف دیکھا جس کی آنکھیں بند تھی اور جو دنیا کے تمام ہنگاموں سے بے نیاز نظر آ رہا تھا۔ سبکتگین بہت دیر تک محمود کے معصوم چہرے کو دیکھتا رہا، پھر اسے یکایک محسوس ہوا جیسے اس کے بیٹے کی پیشانی سے ایک روشنی سی پھوٹ رہی ہے۔ سبکتگین نے اپنے اس احساس کو ایک باپ کی بے پناہ محبت پر محمول کیا کہ دنیا کا ہر باپ اپنی اولاد کی شکل میں اسی قسم کی نشانیاں تلاش کرتا ہے، مگر جب اس کے آقا امیر البتگین نے محمود کو دیکھا تو اس کی زبان سے بھی بے اختیار اسی قسم کے الفاظ ادا ہوئے۔ سبکتگین، تجھے بیٹا مبارک ہو، ایک ایسا بیٹا جس کے چہرے سے جاہ و جلال کی روشنی پھوٹ رہی ہے۔ امیر، یہ آپ کی شفقت و عنایت ہے کہ میری طرح میرے بیٹے کو بھی محبت کے لائق سمجھتے ہیں۔ سبکتگین نے اپنے آقا کی مبارکباد کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا، نہیں سبکتگین، یہ کوئی رسمی مبارکباد نہیں۔ امیر البتگین نے پورا سر لہجے میں کہا۔ وہ مسلسل محمود کے چہرے کو دیکھے جا رہا تھا۔ انسان کتنا ہی کم نظر کیوں نہ ہو، مگر ایک نایاب ہیرے کی چمک اسے اپنی طرف متوجہ کر ہی لیتی ہے۔ مجھے تو یہی محسوس ہوتا ہے کہ تیرا بیٹا بھی ایک ہیرا ہے، پتھر نہیں۔ اگر دستے قدرت نے اسے تراش دیا تو بھی اس کی آب و تاب کو اپنی آنکھوں سے دیکھ لے گا۔ سبکتگین بہت خوش تھا۔ اس کی زندگی میں مسلسل خوشگوار انقلابات آ رہے تھے۔ جب بھی وہ زندگی کے ہنگامہ خیزیوں سے چھٹکارا پا کر اپنے بستر پر دراز ہوتا، اسے سید امیر علی شاہ کے الفاظ یاد آ جاتے، اپنے اندر اور باہر کے بتوں کو توڑ، اللہ تیری زنجیریں کاٹ دے گا۔ پھر سید کے الفاظ کی گونج سبکتگین کو اس قدر بے قرار کر دیتی کہ وہ امیر علی شاہ سے ملنے کے لیے بے چین ہو جاتا۔ وہ کسی حد تک اندر اور باہر کے بتوں کو پہچان چکا تھا، مگر پھر بھی ان بتوں کے چہرے دھندلے تھے۔ سبکتگین اسد شیرازی، ارمغانہ اور کنیز روشن آرا کو اندر کے بت سمجھتا تھا، مگر باہر کے بتوں سے سید کی کیا مراد تھی؟ سبکتگین اکثر الجھ کر رہ جاتا۔ پھر ایک دن اس نے غزنی سے ترکستان جانے کا فیصلہ کیا۔ وہ ایک بار پھر سید امیر علی شاہ کی خدمت میں حاضر ہونے کا اعزاز حاصل کرنا چاہتا تھا۔ امیر، اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں کچھ دن کے لیے ترکستان جا کر سید امیر علی شاہ کے نیاز حاصل کر لوں، سبکتگین نے اپنے آقا سے درخواست کرتے ہوئے کہا۔ یہ سید امیر علی شاہ کون ہے؟ امیر البتگین نے حیران ہو کر پوچھا۔
सबुख्तगीन ने अपने दौरे गुलामी का वो वाकया सुनाते हुए कहा जब उसे अमीर अल्पतगीन के हाथ फरोख्त किया गया था। यह उन्हीं बुजुर्ग की दुआओं का नतीजा है कि मैं हासिदों के शर से महफूज रहा। अमीर अल्पतगीन ने बड़े ताज्जुब से सबुख्तगीन की बातें सुनी और फिर उसे इजाजत देते हुए कहा, तुम शौक से जाओ और उनकी खिदमत में मेरा सलाम भी पेश करना और दुआ की दरख्वास्त भी करना कि हम कमजोर इंसान सच्चाई के रास्ते में साबित कदम रहें। सबुख्तगीन बहुत खुश था और सफर की तैयारियां कर रहा था कि एक रात उसने फिर सैयद अमीर अली शाह को ख्वाब में देखा। सैयद उससे मुखातिब होकर कह रहे थे, सबुख्तगीन तुझे यहां आने की जरूरत नहीं। सैयद मैं सदमाए फिराक से बहुत शिकस्ता हूं। सबुख्तगीन ने आजुर्दा लहजे में कहा, अब मुझसे ये फासले बर्दाश्त नहीं होते। आपकी दुआओं से अल्लाह ने मेरी गुलामी काट दी है। मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूं। तेरा अल्लाह हर शय से बेनियाज है। सैयद अमीर अली शाह की पुरजलाल आवाज गूंजी, बंदे को रस्म दुआ अदा करते रहना चाहिए, मगर अल्लाह किसी की दुआओं का मोहताज नहीं है। उसने बराह रास्त तुझ पर करम किया है। इसमें अमीर अली शाह जैसे हकीरो आजिज बंदे की दुआओं का कोई कमाल नहीं है। अपने खालिक का शुक्र अदा कर। मेरे पास आने से तुझे कुछ हासिल नहीं होगा। और अभी तेरी जंजीरें गुलामी कहाँ गई है? अभी तो उसकी कई सख्त कड़ियां बाकी हैं। तुझे लाजिम है कि उन पर मुसलसल जरबे लगाता रहे। अजब नहीं कि एक दिन सारा लोहा पिघल जाए। सैयद मुझ पर करम कीजिए। सबुख्तगीन ने दोनों हाथ जोड़ दिए और उसकी आंखों से आंसू बहने लगे। मैं सिर्फ एक बार आपकी कदम बोसी को हाजिर होना चाहता हूं। इसके बाद फिर कभी कोई दरख्वास्त नहीं करूंगा। सबुख्तगीन मैं तेरा वक्त बर्बाद करना नहीं चाहता। अब अमीर अली शाह के लहजे से शफकत और नरमी झलकने लगी थी। जब तू मेरे इलाके में कदम रखेगा उस वक्त मैं यहां से जा चुका हूंगा। आप कहां चले जाएंगे सैयद? सबुख्तगीन ने घबरा कर पूछा। सांसों की जो मोहलत दी गई थी वो खत्म हो गई। अमीर अली शाह ने सबुख्तगीन के सवाल का जवाब देते हुए कहा, बस बुलावा आने ही वाला है। अपने सैयद के लिए दुआ करना कि उसे दोस्त की महफिल में दाखिले की इजाजत मिल जाए। अगर मेरे पहुंचने से पहले दरवाजा बंद हो गया तो मैं हलाक हो जाऊंगा। यह कहकर अमीर अली शाह रोने लगे। अगर तू समझता है कि तुझ पर मेरा हक है तो मेरी मगफिरत के लिए दुआ करना। मैंने अपनी सारी उम्र गफलत में बसर कर दी है। अब होश आया है तो सांस रुकने वाली है। मैं अपनी इस नाकारा जिंदगी पर बहुत शर्मिंदा हूं सबुख्तगीन। इंसान बड़े खसारे में है। मेरे लिए दुआएं खैर करना। बस तुझसे यही मेरी आखिरी इल्तिजा है। सैयद आप चले गए तो मैं इस भरी दुनिया में तन्हा रह जाऊंगा। सबुख्तगीन आगे बढ़ा और अमीर अली शाह के कदमों पर झुकने लगा। सैयद तेजी से पीछे हट गए। अभी तक बुत परस्ती के मुजाहिरों में उलझा हुआ है। अमीर अली शाह के लहजे से एक बार फिर जलाले रूहानी झलकने लगा था। अगर तू अपने ही जैसे इंसानों के कदमों पर झुकता रहा तो फिर बुत शिकनी कैसे करेगा? याद रख के खाक के पुतलों को छूने वाले हाथ एक दिन मफलूज हो जाते हैं। सीधा खड़ा हो जा, अमीर अली शाह ने तेज आवाज में कहा। सीधे रास्ते पर चलने के लिए सीधा खड़ा होना भी जरूरी है। सबुख्तगीन बड़े कर्ब के आलम में खड़ा हुआ और अमीर अली शाह के उदास चेहरे की तरफ देखने लगा। हाँ, एक और अहम बात, सैयद ने सबुख्तगीन को मुखातिब करते हुए कहा, अपने बच्चे का बहुत ख्याल रखना। अमीर अली शाह ने सबुख्तगीन के नौ मौलूद बेटे की तरफ इशारा करते हुए कहा, मगर सैयद मैं आपके बगैर क्या करूंगा? सबुख्तगीन एक बार फिर गिरियाउजारी करने लगा। मैं तो आपकी मोहब्बतों का आदी हो चुका हूं। अगरचे रोजो शब के हंगामे मुझे आप तक पहुंचने की फुर्सत नहीं देते, लेकिन यह तसव्वुर भी मेरे लिए बहुत है कि आप इस दुनिया में मौजूद हैं। जब बहुत ज्यादा घबराऊंगा तो आपके पास चलाऊंगा, मगर आप तो जा रहे हैं। सबुख्तगीन अपनी बात मुकम्मल ना कर सका। शिद्दत जज्बात से उसकी आवाज घुट कर रह गई। मेरे होने ना होने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा सबुख्तगीन, अमीर अली शाह ने मुस्कुराते हुए कहा। दिलों को सुकून तो अल्लाह के जिक्र ही से मिलता है, और अगर फिर भी तेरा नाफरमान दिल ना बहले तो निजाम शाह के पास जाना और उससे अपने लिए दुआ कराना। ये निजाम शाह कौन है? सबुख्तगीन ने हैरान होकर पूछा। अल्लाह का एक महबूब बंदा है जो दुनिया के शोर गुल से बहुत दूर गजनी की एक मस्जिद में रहता है, अमीर अली शाह ने कहा। सबुख्तगीन बस अब जा, हमें देर हो रही है। अल्लाह तेरी और तेरे बेटे की हिफाजत करे। यह कहकर सैयद मुड़े और कुछ दूर जाकर नजरों से ओझल हो गए। सैयद के जाते ही सबुख्तगीन की आंख खुल गई। उसने घबराकर इधर उधर देखा। वही कमरा था, वही साजो सामान और वही कसरे शाही की ऊंची ऊंची दीवारें। सबुख्तगीन कुछ देर तक धुंधली आंखों से अपने अतराफ का जायजा लेता रहा और फिर उसे यकीन आ गया कि वो एक तवील ख्वाब देख रहा था। उसने रात का बाकी हिस्सा बड़े कर्ब के आलम में गुजारा। सैयद अमीर अली शाह से ख्वाब की हालत में होने वाली गुफ्तगू ने सबुख्तगीन को बहुत ज्यादा परेशान कर दिया था। वो बार बार सोचता रहा कि कहीं उसका ख्वाब जहनी इंतशार का नतीजा ना हो। अगरचे सबुख्तगीन ने कई मरतबा सैयद अमीर अली शाह को ख्वाब की हालत में देखा था और हर बार वक्त गुजरने के साथ साथ उसका हर ख्वाब सच्चा साबित हुआ था। इस तरह सबुख्तगीन को अपने इस ख्वाब की सदाकत पर भी यकीन आ जाना चाहिए था।
लेकिन ये इंसानी फितरत है कि वो किसी नुकसान की खबर पर आसानी से एतबार नहीं करता। यही वजह थी कि सबुख्तगीन ने सैयद के रुखसत होने की बातों को दिल से कबूल नहीं किया था। फिर सुबह होते ही अमीर अल्पतगीन से इजाजत लेकर सबुख्तगीन तुर्किस्तान की तरफ रवाना हुआ। वो बर्क रफ्तारी के साथ सफर कर रहा था और वक्त से पहले सैयद की बारगाह में पहुंचना चाहता था। सबुख्तगीन रास्ते भर दिल ही दिल में दुआएं कर रहा था कि काश उसका वो ख्वाब झूठा साबित हो जाए और सैयद अमीर अली शाह न सिर्फ मौत से बल्कि हर बीमारी से महफूज हों। मगर उस वक्त सबुख्तगीन पर रंजो अलम का कोहे गिरा टूट पड़ा जब उसने तुर्किस्तान पहुंचकर ये जां गुदाज खबर सुनी। मकामी बाशिंदों ने अश्कबार आंखों के साथ उसे बताते हुए कहा, सैयद अमीर अली शाह 3 दिन पहले दुनिया से रुखसत हो गए। हम गरीब लोगों को ऐसा महसूस होता है कि जैसे अभी अभी हमारे सरों से बाप का साया उठा है। हम तुम्हें अपना गम कैसे बताएं कि हमारी जबानें हमारा साथ नहीं दे रही है। सबुख्तगीन ने देखा कि वहां मौजूद हर शख्स रो रहा था और खुद उसकी आंखों से बेइख्तियार आंसू बह रहे थे। फिर जब गिरिया उजारी का यह सैलाब गुजर गया तो सबुख्तगीन ने मकामी बाशिंदों से दरख्वास्त की कि वो उन्हें सैयद की कब्र पर ले जाएं। बड़ा जज्बाती मंजर था। सबुख्तगीन अपने आप पर काबू न रख सका और अमीर अली शाह की कब्र से लिपट कर रोने लगा। सैयद, ये क्या हो गया? यकीन ही नहीं आता कि आप मुझे इस तरह छोड़कर चले जाएंगे। सबुख्तगीन का बुरा हाल था। मकामी बाशिंदे ये तो नहीं समझ सके थे कि सैयद की कब्र से लिपट कर रोने वाला शख्स गजनी का सिपे सालार है, लेकिन फिर भी सबुख्तगीन का लिबास देखकर उन्हें अंदाजा हो गया था कि सैयद का यह अकीदतमंद कोई बाअसर इंसान है। तमाम लोग हैरत और उदासी से सबुख्तगीन को रोते हुए देख रहे थे। फिर आंसुओं का ये तूफान थमा तो उसने अपने पैराहन की जेब से एक थैली निकाली जो अशरफियों से भरी हुई थी। सबुख्तगीन ये अशरफियां सैयद अमीर अली शाह को नजर करने के लिए लाया था। अगरचे वो जानता था कि सैयद सोने के इन सिक्कों को कबूल नहीं करेंगे, लेकिन फिर भी इस ख्याल से यह हकीर सी नजर ले आया कि अमीर अली शाह इसे गरीबों और मोहताजों में तकसीम कर देंगे। और उनका मिजाज भी यही था कि वो किसी की नजर कबूल नहीं करते थे। अगर कोई अकीदतमंद बहुत ज्यादा इसरार करता तो उसे हुक्म देते हुए फरमाते, पता नहीं तूने ये दौलत किस तरह कमाई है, इसलिए सारा अजाब तेरी गर्दन पर, अपने ही हाथों से इसे जरूरतमंदों में तकसीम कर दे। अब यह खुदा की मर्जी है कि इसे कबूल करे या उल्टा तेरे मुंह पर मार दे। अमीर अली शाह की उस आदत से वाकिफ होने के सबब सबुख्तगीन ने अशरफियों से भरी हुई वो थैली एक बूढ़े शख्स की तरफ बढ़ाते हुए कहा, बुजुर्ग, मैं ये हकीर सी नजर सैयद के लिए लाया था, मगर सैयद तो हमसे खफा हो गए। शिद्दत गम से सबुख्तगीन की आवाज लरज रही थी। बराहे करम इसे कबूल कर लीजिए और तमाम जरूरतमंदों में बराबर से तकसीम कर दीजिए। तुर्किस्तान का वो मकामी बूढ़ा कुछ देर तक सबुख्तगीन के आंसुओं से भीगे हुए चेहरे को देखता रहा और फिर हाथ बढ़ाकर अशरफियों की थैली ले ली। नौजवान, अगर तुम्हारी आंखों से अश्कों का जलता हुआ दरिया ना बहता तो मैं हरगिज इस नजर को कबूल ना करता। मुझे यकीन आ गया है कि तुम्हें सैयद से बहुत मोहब्बत है और मैं उसी मोहब्बत की खातिर तुम्हारे लाए हुए इस तोहफे को भी पसंदीदगी की नजरों से देखता हूँ। ये कहकर तुर्किस्तानी बूढ़े ने थैली खोली और वहां मौजूद तमाम लोगों में वो अशरफियां बराबर से तकसीम कर दी। फिर उसके बाद सबुख्तगीन मकामी हुकाम से मिला और उनके सामने अपनी ख्वाहिश का इजहार करते हुए बोला, मैं सैयद अमीर अली शाह की कब्र पर एक शानदार इमारत तामीर कराना चाहता हूँ ताकि आने वाली नस्लों को इस बरगुज़ीदा शख्सियत के बारे में मालूमात हासिल हो सके और लोगों को ये राज पता चले कि इस कब्र के नीचे कैसा मर्द बाकमाल सो रहा है। मकामी हुकाम ने बड़ी हैरत से सबुख्तगीन की गुफ्तगू सुनी। हम यहाँ रहने वाले किसी सैयद अमीर अली शाह को नहीं जानते। मकामी हुकाम ने बड़ी बेदिली के साथ कहा, खबर नहीं कि आप किस मर्द बाकमाल की बात कर रहे हैं। सबुख्तगीन को तुर्किस्तानी उमरा की इस बेखबरी से शदीद अजियत पहुंची, मगर उसने अपने जज्बात पर काबू रखा। मैं आपकी इस लाइल्मी पर इजहार राय करना नहीं चाहता कि सैयद अमीर अली शाह कौन थे, और मुझे इसका भी अफसोस है कि इक़्तिदार के हंगामों में एक मर्द कलंदर को क्यों फरामोश कर दिया गया। मैं आपसे आपकी इस बेखबरी की वजह दरियाफ्त नहीं करूंगा, लेकिन यह बात मेरी ऐन ख्वाहिश है कि आपको सैयद के मकबरे की तामीर पर कोई एतराज नहीं होना चाहिए। मकामी हुकाम ने किसी गौर फिक्र के बगैर कहा, हमें क्या एतराज हो सकता है, आप शौक से किसी गुमनाम शख्स का मकबरा तामीर कर सकते हैं। मकामी हुकाम की रजामंदी के बाद सबुख्तगीन ने बेहतरीन मेमारों को तलब करते हुए कहा, मैं तुम्हें तुम्हारी मतलूबा उजरत अदा करूंगा और तुम इस कच्ची कब्र पर एक दिलकश इमारत तामीर करोगे। यही हमारा और तुम्हारा मुआहिदा है। आप मुतमिन रहें अमीर। मेमारों ने पुरजोश लहजे में कहा, जब तक आप हमारे फन की खूबसूरती की गवाही नहीं देंगे उस वक्त तक हम आपसे कोई उजरत तलब नहीं करेंगे। फिर उसके बाद सैयद अमीर अली शाह के मकबरे की तामीर का काम शुरू हुआ। पहले 3 दिन तक गहरी बुनियादें खोदी जाती रहीं। उसके बाद सर की तरफ से एक दीवार उठाई गई, यहाँ तक कि शाम हो गई। फिर दूसरे दिन सुबह तुर्किस्तानी मेमार अपने काम पर पहुंचे तो उन्हें एक अजीबो गरीब मंजर देखकर सख्ता सा हो गया।
وہ دیوار اسی طرح زمین پر گری پڑی تھی کہ جیسے کسی نے پوری طاقت استعمال کر کے اسے ڈھا دیا ہو۔ تمام معمار اپنے حیرت زدہ چہروں کے ساتھ سبکتگین سے ملے اور اسے یہ واقعہ بتایا، مگر سبکتگین کو معماروں کے بیان کردہ واقعے پر ذرا بھی یقین نہیں آیا۔ پھر جب اس نے وہاں جا کر اپنی آنکھوں سے گری ہوئی دیوار کو دیکھا تو خود بھی حیران رہ گیا۔ کہیں یہ کسی مقامی حاکم کی حرکت تو نہیں کہ اس نے رات کے اندھیرے میں دیوار گرا کر مقبرے کی تعمیر کو روکنے کی کوشش کی ہو؟ سبکتگین نے دل ہی دل میں اپنے آپ سے سوال کیا، مگر ابھی اس کے پاس اپنے اس سوال کا جواب نہیں تھا اور وہ محض شک کی بنیاد پر کسی سے بدگمان ہونا بھی نہیں چاہتا تھا۔ اس لیے سبکتگین نے معماروں کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، تم اپنا کام جاری رکھو، بہت ممکن ہے رات میں کسی وقت ہلکا سا زلزلہ آیا ہو اور یہ دیوار گر گئی ہو۔ بہرحال تم اسے دوبارہ اٹھاؤ اور تیز رفتاری کے ساتھ کام کرو کہ مجھے بہت جلد غزنی واپس جانا ہے۔ مزدوروں نے تباہ شدہ دیوار کو دوبارہ تعمیر کیا اور شام ہوتے ہی اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے، مگر جب اگلی صبح پھر اپنے کام پر واپس آئے تو ان کی آنکھوں کے سامنے وہی گزشتہ منظر موجود تھا۔ دیوار اسی طرح ڈھا دی گئی تھی۔ پھر جب سبکتگین کو اس واقعے کی اطلاع دی گئی تو وہ بہت زیادہ پریشان نظر آنے لگا۔ دیوار کے دوبارہ گرنے کے بعد اس کا ذہن بری طرح الجھ کر رہ گیا، تاہم اس نے مزدوروں سے اپنی ذہنی کشمکش کا اظہار نہیں کیا، بس وہ اتنا ہی کہہ سکا کہ تم لوگ دیوار کی تعمیر جاری رکھو۔ پھر اسی رات سبکتگین نے امیر علی شاہ کو خواب میں دیکھا۔ سید بہت زیادہ غضبناک نظر آ رہے تھے۔ تو مجھ بے نشان کو نشان دینا چاہتا ہے؟ خدا ہی جانتا ہے کہ یہ تیری کیسی جہالت ہے۔ تو اس حقیقت کو کیوں نہیں سمجھتا کہ میں ایک فانی شے تھا، اس لیے فنا ہو گیا؟ پھر تو فنا کو بقا میں کیوں بدلنا چاہتا ہے؟ یہ دیوانگی چھوڑ دے، مقبروں کی تعمیر سے کسی فانی کو بقا حاصل نہیں ہوتی۔ پاگلوں کی طرح کیوں اپنا وقت اور دولت برباد کر رہا ہے؟ بس اب واپس جا اور ان لوگوں کے حقوق کا خیال کر جن کی ذمہ داریاں تیرے کمزور کاندھوں پر عائد کی گئی ہیں۔ میری کچی قبر کو مضبوط بنانے کی بجائے اپنے کاندھوں کو مضبوط کر کہ ابھی ان پر بڑے بڑے بوجھ آنے والے ہیں۔ خواب سے بیدار ہونے کے بعد سبکتگین بہت زیادہ پریشان اور شرمندہ نظر آنے لگا۔ اس کی شدید خواہش تھی کہ وہ ایک باکمال بزرگ کی یادگار قائم کرے، مگر سید امیر علی شاہ نے جس طرح گمنامی میں زندگی بسر کی اسی طرح وہ مرنے کے بعد بھی بے نشان رہنا چاہتے تھے۔ پھر جب تیسرے دن بھی ترکستانی مزدور دیوار گر جانے کی خبر لے کر آئے تو سبکتگین نے اداس لہجے میں کہا، دیوار کا ملبہ ہٹا کر اس جگہ کو صاف کر دو اور اپنے گھروں کو واپس چلے جانا، بس مقبرہ مکمل ہو چکا۔ یہ کہہ کر سبکتگین نے مزدوروں کو ایک اضافی دن کی اجرت ادا کی اور اپنی رہائش گاہ کے اندر جانے لگا۔ سبکتگین کے جاتے جاتے مزدوروں نے اس سے پوچھا، امیر، آخر یہ کیا راز ہے کہ جب ہم دن کے وقت دیوار اٹھاتے ہیں تو اسے کوئی ضرر نہیں پہنچتا، مگر جیسے ہی رات کا اندھیرا بڑھتا ہے کوئی نادیدہ ہاتھ اسے ڈھا دیتا ہے؟ آپ جانتے ہیں کہ وہ نادیدہ ہاتھ کس کا ہے؟ مزدوروں کا سوال سن کر سبکتگین جاتے جاتے ٹھہر گیا اور پھر پلٹ کر ترکستانی معماروں سے مخاطب ہوا، تمہاری طرح اس نادیدہ ہاتھ کو میں بھی نہیں پہچانتا، بس اتنا سمجھ لو کہ اللہ کی مرضی نہیں ہے۔ مزدور سبکتگین کے جواب سے مطمئن نہیں ہوئے تھے، مگر ان کی مجبوری یہ تھی کہ وہ مزید کوئی سوال کر بھی نہیں سکتے تھے۔ آخر وہ اپنے سروں کو جھکائے ہوئے واپس چلے گئے۔ تھوڑی دیر بعد سبکتگین بھی وہاں پہنچ گیا اور اس نے پریشان نظروں سے دیوار کا ملبہ دیکھا جو ادھر ادھر بکھرا ہوا تھا۔ سبکتگین کے سینے میں جذبات کا ایک عجیب سا طوفان کروٹیں لے رہا تھا۔ ایک لمحے کے لیے اسے خیال آیا کہ وہ دوبارہ مزدوروں کو حکم دے کر دیوار کی تعمیر شروع کرا دے، مگر فوراً ہی اسے رات کا خواب یاد آ گیا۔ پھر اسے یوں محسوس ہوا جیسے سید امیر علی شاہ اس کے قریب ہی کھڑے ہیں اور نہایت تند و تیز لہجے میں فرما رہے ہیں، سبکتگین، مجھے بے نشان رہنے دے کہ اسی میں تیری بھلائی ہے۔ سبکتگین نے گھبرا کر ادھر ادھر دیکھا۔ مزدور اپنے کاموں میں مصروف تھے اور دور تک ان کے تیشوں کی آوازیں گونج رہی تھی۔ یہ اس کے اپنے اندر کی آواز ہے یا پھر رات کے خواب کا اثر؟ سبکتگین نے سوچا اور اداس نظروں سے سید کی قبر کو دیکھنے لگا۔ پھر امیر علی شاہ سے اپنی پہلی ملاقات کا منظر یاد کر کے اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ سبکتگین بہت دیر تک روتا رہا اور پھر تھکے تھکے قدموں سے اپنی رہائش گاہ کی طرف واپس چلا گیا۔ دوسرے دن جب دیوار کا ملبہ صاف ہو گیا اور کھودی ہوئی دیواریں بھر دی گئی تو سبکتگین مقامی حکام سے ملا اور غزنی واپس جانے کی خواہش کا اظہار کرنے لگا۔ کیا اتنی جلد اس گمنام شخص کا مقبرہ تعمیر ہو گیا؟ مقامی حکام کے سوال میں گہرا طنز پوشیدہ تھا۔ سبکتگین نے چاہا کہ وہ اقتدار کے نشے میں ڈوبے ہوئے ان امراء کے سوال کا تفصیلی جواب دے اور انہیں بتائے کہ امیر علی شاہ کیسے باکرامت بزرگ تھے، مگر فوراً ہی اسے سید کے الفاظ یاد آ گئے، سبکتگین، ہمیں بے نشان رہنے دے۔ ان الفاظ کی باز گشت سنائی دی تو سبکتگین کے جذبات کی سرکشی ختم ہو گئی اور وہ پرسکون لہجے میں مقامی حکام سے کہنے لگا، مجھے اندازہ نہیں تھا کہ مقبرے کی تعمیر میں بہت زیادہ وقت خرچ ہوگا اور پھر مجھے غزنی میں بھی کچھ ضروری کام ہے، اس لیے میں نے تعمیری کام کو ملتوی کر دیا ہے۔ کچھ دن بعد جب مجھے فرصت ملے گی تو دوبارہ یہاں حاضر ہوں گا اور آپ حضرات کا تعاون طلب کروں گا۔
सबुख्तगीन ने मजबूरन झूठ बोलकर इस राज पर पर्दा डाल दिया और उसके पास इसके सिवा कोई चारा भी न था कि वो तामीरी काम के इल्तिवा की जिम्मेदारी अपने सर ले, वरना वो किसे किसे बताता कि खुद सैयद अमीर अली शाह ही इस मकबरे की तामीर के खिलाफ है। अगर एक बार उसकी जबान लड़खड़ा जाती तो बहुत से अफसानों का सिलसिला शुरू हो जाता। फिर यहाँ के बदमस्त लोग इन अफसानों में नई रंग आमेजी करते और इस तरह वो सैयद की रुसवाई का सबब बन जाता। मजबूरन उसने झूठ का रास्ता इख्तियार किया। सबुख्तगीन का जवाब सुनकर मकामी हुक्काम मुस्कुराने लगे। आपको हर वक्त हमारा ताउन हासिल होगा। आप जिस वक्त भी तशरीफ लाएंगे हमें इसी तरह मुंतजिर पाएंगे। सबुख्तगीन ने मकामी हुक्काम का शुक्रिया अदा किया और अपने खिदमतगार सिपाहियों के साथ सैयद की कब्र की तरफ रवाना हो गया। वो गजनी जाने से पहले आखिरी बार अमीर अली शाह की रूह को एसाले सवाब करना चाहता था। सबुख्तगीन अपने साथियों के हमरा अमीर अली शाह की कब्र पर पहुंचा। अभी उसके और कब्र के दरमियान काफी फासला था कि उसने अपने सिपाहियों को उस जगह ठहर जाने का हुक्म दिया और खुद घोड़े की पुष्ट से उतरकर सर झुकाए हुए अमीर अली शाह के मरकद की तरफ बढ़ने लगा। सबुख्तगीन की आंखों से आंसू बह रहे थे और उसके जिस्म पर हल्का हल्का लर्जा तारी था। फिर जब वो कब्र के नजदीक पहुंचा तो अपने आप पर काबू न रख सका। घुटनों के बल झुका और कब्र से लिपट कर गिरियावजारी करने लगा। सैयद, इस दुनिया में उन लोगों के मकबरे भी तामीर हुए जिनसे मखलूक खुदा को कभी कोई फायदा नहीं पहुंचा। इस वसी और अरीज जमीन पर एक आपकी यादगार की तामीर हो जाती तो आखिर इसमें क्या कबाहत होती। मैं बहुत जाहिल हूं, इसलिए आपकी गुफ्तगू के रमूजो असरार को समझ नहीं सकता। फिर भी मेरी ये दिली ख्वाहिश थी कि काश ऐसा हो जाता। काश। जज्बात के सैलाब का बंद टूटा तो सबुख्तगीन बच्चों की तरह बिलक बिलक कर रोने लगा। मैं आपके हुक्म से मजबूर हूं, इसलिए वापस जा रहा हूं। मगर आपने यह हुक्म क्यों दिया? मुझे बताएं, खुदा के लिए मुझे बताएं कि आपने ऐसा क्यों किया। बहुत देर तक सबुख्तगीन की कैफियत वहशतज़दा इंसानों की सी रही। फिर वो इस तरह अपने दोनों हाथ टेक कर उठा कि जैसे उसके जिस्म की ताकत सलब हो गई है और वो कोई 100 बरस का बूढ़ा है। उसके बाद जब सबुख्तगीन अपने घोड़े के करीब पहुंचा तो सिपाही उसका चेहरा देखकर हैरान रह गए। आंसू बहने के सबब सैयद की कब्र की कुछ मिट्टी उसके चेहरे पर जम कर रह गई थी। अमीर, आपका चेहरा गर्द आलूद हो गया है। रवानगी से पहले इसे साफ कर लीजिए कि रास्ते में मजीद खाक उड़ेगी। नहीं, सबुख्तगीन ने मुख्तसरन जवाब देते हुए कहा, तुम नहीं जानते कि यह खाक कैसी है। बस इतना जान लो कि मैं इस खाक को अपने लिए अक्सीर समझता हूं। उन अल्फाज की गूंज खत्म होते ही सबुख्तगीन और उसके सिपाहियों ने अपने अपने घोड़ों की लगामें खींची, उन्हें एड़ लगाई और फिर फिजा टापों के शोर से गूंजने लगी। सबुख्तगीन गजनी पहुंचकर अमीर अल्पतगीन की खिदमत में हाजिर हुआ। सबुख्तगीन के चेहरे पर अब भी गहरी उदासी छाई हुई थी। अल्पतगीन उसकी उस कैफियत को महसूस किए बगैर ना रह सका। खैर तो है सबुख्तगीन? अमीर ने मुस्तरिब लहजे में पूछा। सैयद अमीर अली शाह से मुलाकात हुई? तुमने मेरा सलाम अर्ज किया था। सबुख्तगीन कुछ देर तक खामोश बैठा रहा। उसके सीने में यादों का गुबार उठ रहा था। फिर यही गुबार आंखों से बरसने लगा। आका, सबुख्तगीन के होंठ कांपे। सैयद अब इस दुनिया में मौजूद नहीं। वो मेरे पहुंचने से पहले ही इस मजलिस फानी से उठकर जा चुके थे। यह कहकर सबुख्तगीन ने अपने आका को तमाम वाकयात की तफसील सुना दी। दुनिया में जो कुछ है वो अपने अल्लाह की तरफ लौट कर जाने वाला है। सैयद अमीर अली शाह के इंतकाल की खबर सुनकर अमीर अल्पतगीन की जबान से बेख्तियार ये अल्फाज अदा हुए। बेशक वो एक मर्द कलंदर थे और कलंदर को ऐसा ही होना चाहिए, वरना कलंदरी ही क्या। अल्लाह उनकी मगफिरत करे और हमें मार्काए खैर शर में साबित कदम रहने की तौफीक अता फरमाए। अपने आका के तसल्ली आमेज कलमात सुनकर सबुख्तगीन ज़ारो क़ितार रोने लगा था। सब्र करो फरजंद, सब्र करो। अमीर अल्पतगीन ने आगे बढ़कर उसे गले लगा लिया। फिर भी तुम खुश नसीब हो कि तुम्हें चंद लम्हों के लिए सैयद की कुर्बत नसीब हो गई। तुम मजीद वक्त ना मिलने पर अपनी आरजुओं का मातम ना करो और उन चंद लम्हों की कीमत का अंदाजा लगाओ। ये चंद लम्हे उन कई सदियों पर भारी हैं जिनमें इंसान को किसी बुजुर्ग की हजूरी हासिल नहीं होती। मगर तुम तो सैयद के बहुत करीब थे और तुम्हें उस लम्हाती कुर्बत से हमेशा सरशार रहना चाहिए। सबुख्तगीन ने एक बार नम आलूद आंखों से अपने आका की तरफ देखा और फिर अल्पतगीन के सीने में सर छुपाकर रोने लगा। कई माह तक सबुख्तगीन ने एक नाकाबिले बयान अजियत व कर्ब में अपने रोजो शब गुजारे। वो मुसलसल फौजी मशकों में हिस्सा लेता मगर जहनी तौर पर उसे यकसोई हासिल नहीं थी। कभी कभी वो अपने मखसूस सिपाहियों के नाम भी भूल जाता और जब सिपाही उसे एहसास दिलाते तो वो शर्मिंदा होकर माजरत कर लेता। भाई, तुम्हें नहीं मालूम कि मैं किस गम से गुजर रहा हूँ। सबुख्तगीन हर नमाज के बाद सैयद अमीर अली शाह की मगफिरत के लिए दुआएं मांगा करता। फिर एक दिन एक ऐसा वाकया रुनमा हुआ जिसने सबुख्तगीन पर वहशत तारी कर दी। मुलाजमा ने उसे इतला दी कि महमूद के चीचक निकल आई है। सबुख्तगीन ने धड़कते हुए दिल के साथ इस खबर को सुना और बेटे की तीमारदारी में मशगूल हो गया।
محمود تیز بخار میں تھا اور کئی دن سے بے ہوش تھا۔ غزنی کے بہترین طبیب اس کا علاج کر رہے تھے۔ سبکتگین بیٹے کے سرہانے بیٹھا ہوا تھا کہ یکایک اسے اپنا ایک خواب یاد آیا۔ یہ وہی خواب تھا کہ جس میں سید امیر علی شاہ نے کہا تھا کہ وہ دنیا سے جا رہے ہیں، اور سید نے یہ بھی ہدایت کی تھی کہ وہ اپنے بیٹے کا بہت خیال رکھے۔ سبکتگین اس خواب کی یاد آتے ہی گھبرا کر کھڑا ہو گیا اور بڑی بے چینی کے ساتھ کمرے میں ٹہلنے لگا۔ ایک بار پھر اس کے ذہن میں برق سی لہرائی۔ اب اسے سید کی ایک اور بات یاد آ رہی تھی۔ امیر علی شاہ نے اس کی گریہ و زاری سن کر کہا تھا، اگر بے قراریاں زیادہ بڑھ جائیں تو نظام شاہ کے پاس چلے جانا۔ نظام شاہ کے نام پر سبکتگین چونک اٹھا۔ پھر اس نے بہت عجلت میں اپنی بیوی اور خدمتگاروں کو محمود کی تیمارداری کے سلسلے میں ہدایات دی اور گھوڑے پر بیٹھ کر اس مسجد کی طرف روانہ ہو گیا جو غزنی کے مضافاتی علاقے میں آباد تھی۔ سبکتگین وہاں پہنچا تو ظہر کی نماز ہو چکی تھی۔ اس نے مسجد کے امام سے نظام شاہ کے بارے میں دریافت کیا۔ وہ ایک دنیا دار انسان تھا۔ اس نے غزنی کے سپہ سالار کو اپنے روبرو پایا تو گھبرا سا گیا اور بڑے خوشامدانہ انداز میں سبکتگین سے تشریف رکھنے کے لیے کہا۔ امام صاحب میں بیٹھوں گا نہیں، سبکتگین ادب و احترام کے لہجے میں بولا۔ یہ نظام شاہ کون ہے اور ان سے کہاں ملاقات ہو سکتی ہے؟ حضور، اس کے لہجے میں وہی دنیا داری تھی۔ وہ ایک پاگل سا نوجوان ہے جو مسجد کے کسی گوشے میں پڑا رہتا ہے۔ نوجوان؟ سبکتگین کی آنکھوں سے حیرت کا گہرا رنگ جھلک رہا تھا۔ جی ہاں، نوجوان، ایک ناکارہ نوجوان، اس نے نظام شاہ کا مضحکہ اڑاتے ہوئے کہا۔ ناکارہ؟ سبکتگین کی حیرت لہجہ با لہجہ بڑھتی جا رہی تھی۔ کیا وہ کوئی کام نہیں کرتے؟ سید امیر علی شاہ کی نسبت سے سبکتگین کے دل میں نظام شاہ کے لیے ایک غائبانہ عقیدت موجود تھی۔ دن بھر تو مسجد میں پڑا رہتا ہے، پھر کام کیا کرے گا؟ اس کی گفتگو سے ایسا لگتا تھا جیسے نظام شاہ سے گہری پرخاش رکھتا ہے۔ سبکتگین نے پھر کوئی سوال نہیں کیا۔ وہ اس وقت کہاں ہوں گے؟ حضور، آپ کو اس سے کیا کام ہے؟ وہ خام کا جرا کر رہا تھا۔ اسے یہ بات پسند نہیں تھی کہ غزنی کا سپہ سالار اس کی موجودگی میں کسی عام نوجوان سے ملے۔ آپ مجھے صرف یہ بتائیں کہ اس وقت نظام شاہ کہاں موجود ہیں؟ سبکتگین نے اس کے سوال کو نظر انداز کرتے ہوئے کہا۔ آئیے، اس نے بڑی بے دلی سے کہا اور حجرے سے نکل کر مسجد کے دروازے میں داخل ہوا۔ سبکتگین بھی اس کے پیچھے پیچھے تھا۔ اس نے مسجد کا صحن عبور کیا اور اس جگہ پہنچا جہاں نماز ادا کی جاتی تھی۔ سبکتگین نے گھبرا کر ادھر ادھر دیکھا۔ وہ ایک چھوٹی سی مسجد تھی۔ سبکتگین کی بے چین نظروں نے جلد ہی نظام شاہ کو تلاش کر لیا۔ وہ اپنے گھٹنوں میں منہ چھپائے مسجد کے گوشے میں بیٹھے ہوئے تھے۔ اس رہنمائی کے لیے بہت بہت شکریہ، سبکتگین نے سرگوشی کے انداز میں کہا۔ بس اب آپ تشریف رکھیں، میں نظام شاہ سے تنہائی میں کچھ بات کرنا چاہتا ہوں۔ اس کے چہرے پر ناگواری کا ہلکا سا رنگ ابھرا اور وہ زیر لب کچھ کہتا ہوا اپنے حجرے کی طرف چلا گیا۔ امام کے جاتے ہی سبکتگین دبے قدموں سے آگے بڑھا اور نظام شاہ کے قریب پہنچ کر ٹھہر گیا۔ اگرچہ نظام شاہ اس کی موجودگی سے بے خبر تھے، لیکن پھر بھی سبکتگین کو ہلکا ہلکا سا خوف محسوس ہو رہا تھا۔ شاید یہ نظام شاہ کا جلال روحانی تھا جس سے سبکتگین کے دل کی دھڑکنیں بے ترتیب ہو گئی تھی۔ مسجد کے دیواروں در پر کچھ دیر تک وہی گہرا سکوت طاری رہا۔ پھر سبکتگین نے آہستہ سے نظام شاہ کو سلام کیا۔ نظام شاہ نے کوئی جواب نہیں دیا۔ سبکتگین نے دوسری بار سلام کیا مگر اس مرتبہ اس کی آواز قدرے بلند تھی۔ نظام شاہ اسی حالت میں بیٹھے رہے۔ سبکتگین نے تیسری بار سلام کیا اور اس مرتبہ اس کی آواز پہلے سے بھی زیادہ بلند تھی۔ نظام شاہ کے جسم کو حرکت ہوئی۔ انہوں نے آہستہ آہستہ سر اٹھایا اور سبکتگین کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، تم پر بھی اللہ کی سلامتی ہو۔ سبکتگین نے بہت غور سے نظام شاہ کے چہرے کو دیکھا۔ ان کی آنکھیں سرخ تھی اور سوجی ہوئی تھی۔ بظاہر ایسا محسوس ہوتا تھا کہ جیسے وہ بہت دیر تک روتے رہے ہیں۔ نظام شاہ سبکتگین ہی کی طرح نوجوان تھے۔ جسم دبلا پتلا تھا اور چہرے کی رنگت زرد تھی۔ معمولی سا لباس پہنے ہوئے ایک کمبل پر بیٹھے ہوئے تھے۔ سبکتگین کو حیرت تھی کہ سید امیر علی شاہ نے اسے نظام شاہ کے پاس کیوں بھیجا ہے۔ کیا کوئی نوجوان بھی صاحب ولایت ہو سکتا ہے؟ کئی ایسے سوال سبکتگین کے ذہن میں ابھرے۔ وہ عجیب سی کشمکش کا شکار نظر آنے لگا۔ کیا آپ ہی نظام شاہ ہیں؟ سبکتگین نے حیرت زدہ لہجے میں سوال کیا۔ ہاں، مجھ فقیر ہی کو نظام شاہ کہتے ہیں۔ نوجوان کے ہونٹوں پر ایک معنی خیز مسکراہٹ ابھر آئی۔ شاید نظام شاہ نے سبکتگین کی ذہنی کشمکش کو پڑھ لیا تھا۔ مجھے سید امیر علی شاہ کا حکم ہے کہ میں آپ کے نیاز حاصل کروں۔ سبکتگین نظام شاہ کو آزمانا چاہتا تھا، اسی لیے اس نے امیر علی شاہ کی موت کا ذکر نہیں کیا اور بہت مبہم انداز میں اپنی گفتگو شروع کی۔ مگر سید تو اس دنیا سے جا چکے ہیں۔ نظام شاہ نے رک رک کر یہ چند الفاظ ادا کیے۔ پھر سبکتگین نے نظام شاہ کے لرزتے ہوئے جسم کو دیکھا۔ یکایک ان کے چہرے کا رنگ دھواں ہو گیا۔ پھر اسے یوں محسوس ہوا جیسے نظام شاہ شدید اذیت اور کرب میں مبتلا ہے۔ پھر یہ اذیت اتنی بڑی کہ نظام شاہ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ سید ہمیں چھوڑ کر بہت دور چلے گئے۔
یہ کہتے ہوئے نظام شاہ اپنی جگہ سے اٹھے اور آگے بڑھ کر سبکتگین سے مخاطب ہوئے، مگر تم سید کے کون ہو؟ نظام شاہ کو روتا دیکھ کر سبکتگین کی حالت بھی غیر ہو گئی۔ میں ان کا ایک ادنا ترین عقیدت مند ہوں۔ اپنا تعارف کراتے ہوئے سبکتگین بھی رونے لگا تھا۔ تو پھر آپ میرے شیخ کی نشانی ہے، یہ کہہ کر نظام شاہ بے تابانہ آگے بڑھے اور سبکتگین سے لپٹ گئے۔ پھر دونوں سینہ چاک بہت دیر تک گلے مل کر روتے رہے، اور جب یہ اشکوں کا طوفان رکا تو نظام شاہ نے سبکتگین سے اپنے کمبل پر بیٹھ جانے کے لیے کہا، مگر جب سبکتگین نے بیٹھنے سے انکار کیا تو نظام شاہ نے نہایت اثر انگیز لہجے میں فرمایا، تم سید کے حوالے سے میرے پاس آئے ہو، اس لیے مجھ پر تمہارا احترام فرض ہے۔ اگر تم نے میری اس خواہش کی تکمیل نہیں کی تو مجھے ناقابل بیان تکلیف پہنچے گی۔ اب سبکتگین کو یقین آ گیا تھا کہ نظام شاہ نوجوان ہوتے ہوئے بھی ایک روشن ضمیر شخص ہیں، ورنہ سینکڑوں میل دور رہ کر انہیں کیسے معلوم ہوا کہ سید امیر علی شاہ اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں۔ اس خیال کے آتے ہی سبکتگین نظام شاہ کی خواہش کے مطابق ان کے بوسیدہ کمبل پر بیٹھ گیا، اور پھر اس نے سید سے اپنی ملاقات، مقبرے کی تعمیر اور دوسرے تمام واقعات نظام شاہ کو سنا دیے۔ ہاں، سید ایسے ہی بے نیاز انسان تھے، نظام شاہ نے گلوگیر لہجے میں کہا۔ ان کی آنکھوں سے اب بھی آنسو بہہ رہے تھے۔ آئندہ کبھی سید کے مقبرے کی تعمیر کا خیال بھی نہ کرنا، ورنہ تم ان کی دعاؤں کے حلقے سے خارج ہو جاؤ گے۔ سید سے آپ کا کیا رشتہ ہے؟ سبکتگین نے نظام شاہ سے ڈرتے ڈرتے پوچھا۔ مقبرے کی دیوار گر جانے کے بعد وہ بزرگوں کے سلسلے میں بہت زیادہ محتاط ہو گیا تھا۔ میں ان کا غلام ہوں، بہت حقیر سا خدمتگار۔ اب یہ سید کی عنایت خاص تھی کہ انہوں نے مجھے اپنے حلقہ ارادت میں شامل کیا۔ میں ان کا پہلا اور آخری مرید ہوں، ورنہ سید کسی کو اپنا مرید نہیں بناتے تھے۔ ان کا عجیب مزاج تھا، اکثر فرمایا کرتے تھے کہ مجھے خود ہی نہیں آتا تو دوسروں کو کیا سکھاؤں، اپنا ہی بوجھ نہیں اٹھتا تو دوسروں کا بارے گراں کس طرح اٹھاؤں۔ بہرحال یہ میری زندگی کا سب سے بڑا اعزاز ہے کہ سید نے مجھے اپنی غلامی کی سند عطا فرمائی۔ خیر، اب تم بتاؤ کہ تمہیں کوئی نئی الجھن تو نہیں ہے؟ نظام شاہ نے سبکتگین سے پوچھا۔ میرا بچہ محمود چیچک کے مرض میں مبتلا ہے اور بخار کی شدت کے سبب کئی دن سے بے ہوش پڑا ہے۔ بیٹے کی بیماری کا ذکر کرتے کرتے سبکتگین کے چہرے سے گہری پریشانی جھلکنے لگی تھی، اور بچے کی اسی پریشانی نے مجھے آپ کی طرف متوجہ کیا ہے۔ اس کے علاوہ سید نے خواب میں یہ بھی فرمایا تھا کہ میں اس بچے کا بہت خیال رکھوں۔ یہ کیسا اشارہ ہے؟ میں آپ سے اس کی وضاحت بھی چاہتا ہوں۔ سبکتگین کی گفتگو سن کر نظام شاہ نے آنکھیں بند کر لی۔ ان کی کشادہ پیشانی پر کئی لکیریں نمایاں ہو گئی تھی اور چہرے پر مختلف رنگ ابھر کر ڈوب رہے تھے۔ پھر انہوں نے آنکھیں کھولی اور سبکتگین کی طرف بہت غور سے دیکھتے ہوئے کہا، سید نے ٹھیک ہی فرمایا تھا، تمہارا بچہ کوئی عام بچہ نہیں ہے، تمہیں اس کا بہت خیال رکھنا ہوگا۔ فی الحال اس کی بیماری دور ہو جائے گی، اللہ اسے صحت دے گا اور دشمنوں کے شر سے محفوظ رکھے گا۔ بس اب تم جاؤ، تمہیں یہاں آنے کی ضرورت نہیں کہ تمہارے ذمہ بہت سے ضروری کام ہیں، اور میری اس ملاقات کا ذکر کسی سے نہ کرنا۔ جو لوگ رازوں کو نہیں چھپا سکتے انہیں ایک دن رسوا ہونا پڑتا ہے۔ سبکتگین نے جاتے جاتے نظام شاہ کے سامنے اپنی دلی خواہش کا اظہار کرتے ہوئے کہا، شیخ، یہ میری زندگی کی بڑی سعادت ہوگی اگر آپ مجھے اپنی خدمت کا کوئی موقع عنایت کر دیں۔ اس طرح میری بے قراری کو سکون حاصل ہو جائے گا، اور میں یہ کہہ کر اپنے دل کو مطمئن کر لوں گا کہ سید کی نہ صحیح تو ان کے خلیفہ کی خدمت کر رہا ہوں۔ اپنی اس خواہش کا اظہار کرنے سے پہلے سبکتگین نے دل ہی دل میں سوچا تھا کہ وہ نظام شاہ کے کھانے پینے اور رہائش کا مناسب انتظام کر دے گا۔ تو کیا تم سید کی طرح میرا مقبرہ بھی تعمیر کرنا چاہتے ہو؟ نظام شاہ یکایک غضبناک نظر آنے لگے تھے۔ نوجوان، تم نے مجھے بہت مایوس کیا۔ سید کی اتنی بڑی تنبیہ کے بعد بھی تم نے اپنی اصلاح نہیں کی اور ہم فقیروں کی بستی میں دولت و اقتدار کا مظاہرہ کرنے چلے آئے۔ یہ کہتے کہتے نظام شاہ کا زرد چہرہ غصے کی آگ سے جل اٹھا تھا۔ خدا کے لیے میری نظروں سے دور ہو جاؤ، آئندہ کبھی یہاں نہ آنا، تم تو مجھے کسی فتنے میں مبتلا کر دو گے۔ نہیں شیخ، نظام شاہ کو اس حالت تیش میں دیکھ کر سبکتگین لرزنے لگا۔ سید امیر علی شاہ کی نسبت کی قسم، میرا یہ مطلب ہرگز نہیں تھا۔ ہم عمرہ پر بھی یہ فرض عائد ہوتا ہے کہ جو لوگ چپ چاپ مذہب اسلام کی خدمت کر رہے ہیں ان کی ضرورتوں کا خیال رکھیں۔ میں جانتا ہوں کہ آپ لوگ بہت خوددار ہیں، اس لیے اپنے پیروں سے چل کر قصر شاہی تک کبھی نہیں آئیں گے، اور اپنے بے داغ ہاتھوں کو سوال کرنے کے لیے بوسیدہ کمبل سے کبھی باہر نہیں نکالیں گے۔ پھر یہی ایک صورت باقی رہ جاتی ہے کہ خود عمرہ اپنے محلوں سے نکل کر آپ کے بے دروازہ مکانوں تک پہنچے۔ میں بھی یہی چاہتا ہوں کہ آپ فکر معاش سے آزاد ہو کر یکسوئی کے ساتھ بندگان خدا کی خدمت کر سکیں۔ اللہ بہتر جانتا ہے کہ دولت و اقتدار کے مظاہرے کی بات میرے ذہن کے کسی بعید ترین گوشے میں بھی موجود نہیں۔ سبکتگین کا دل صاف تھا، اس لیے نظام شاہ کے غصے کی آگ آہستہ آہستہ سرد ہونے لگی۔ تمہاری اس محبت کا بہت بہت شکریہ نوجوان،
خدا تمہیں جزائے خیر دے، مگر میں سید کی تعلیم کو کیا کروں کہ اس نے تو میرے دونوں ہاتھ ہی کاٹ دیے ہیں۔ اگر کبھی غلطی سے ان ہاتھوں کو کسی غیر کی طرف بڑھا دوں تو اسی لمحے ہلاک ہو جاؤں گا۔ میں جانتا ہوں شیخ، میں جانتا ہوں۔ سبکتگین نہایت مضطرب لہجے میں بول رہا تھا، مگر آپ مجھ سے ناراض تو نہیں ہیں؟ نہیں۔ نظام شاہ کے ہونٹوں کی وہ دل آویز مسکراہٹ دوبارہ لوٹ آئی تھی۔ اب اگر تم چاہو تو کبھی کبھی میرے پاس آ سکتے ہو۔ سبکتگین نے مسجد سے رخصت ہوتے وقت نظام شاہ کے ہاتھوں کو احتراماً بوسہ دینا چاہا، مگر انہوں نے بھی سید کی طرح اپنے ہاتھ کھینچ لیے۔ یہ اچھی عادت نہیں، اسے ترک کرنے کی کوشش کرو۔ اسی قسم کی رسمیں آگے چل کر بت پرستی کی شکل اختیار کر لیتی ہیں۔ سبکتگین نظام شاہ سے مل کر قصر شاہی کی طرف روانہ ہو گیا اور مسجد کا امام اسے ناپسندیدہ نظروں سے دیکھتا رہا۔ سبکتگین جب محل میں داخل ہوا تو ایک ملازمہ نے بڑے والہانہ انداز میں اسے خوشخبری سناتے ہوئے کہا، امیر صاحبزادے کو ہوش آ گیا ہے اور ان کا بخار بھی اتر گیا ہے۔ سبکتگین دیوانہ وار اپنی حرم سرا میں داخل ہوا، جہاں اس کی بیوی محمود کے سرہانے بیٹھی ہوئی تھی۔ شوہر کو دیکھتے ہی احتراماً کھڑی ہو گئی اور مسکراتے ہوئے کہنے لگی، امیر آپ کو بیٹے کی صحت یابی مبارک ہو۔ جواب میں سبکتگین بھی مسکرایا، ہاں کنیز مجھے اس کی اطلاع دے چکی ہے۔ اللہ نے نظام شاہ کی دعا سن لی اور میرے بیٹے کو کسی بڑی آفت سے محفوظ رکھا۔ یہ نظام شاہ کون ہے؟ سبکتگین کی بیوی نے حیران ہو کر پوچھا۔ میں نظام شاہ کے بارے میں تمہیں پھر کبھی بتاؤں گا، فی الحال تم محمود کے جشن صحت کا اہتمام کرو اور غریبوں کے گھروں تک ان کی ضرورت کی چیزیں پہنچا دو۔ سبکتگین نے اپنی بیوی سے کہا اور دربار میں شرکت کرنے کے لیے چلا گیا۔ امیر البتگین بھی اس خبر سے بہت خوش نظر آ رہا تھا۔ اس نے سبکتگین کو اپنے بائیں طرف بٹھایا اور محمود کی صحت یابی پر مبارکباد دی۔